آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی نیوز ایچ ڈی، میں اور روزینہ خان خبر شامل کرتے ہیں ماناوالا سے۔ ماناوالا پریس کلب رجسٹرڈ کے تمام ممبران اور عہدیداران کو اطلاع دی جاتی ہے کہ فیروز ٹواں پریس کلب رجسٹرڈ کے چیئرمین چودھری اسد اللہ وٹو، جو کہ رضائے الہی سے وفات پا گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور ان کا نماز جنازہ ٹھیک 2 بجے ان کے آبائی گاؤں فیروز ٹواں میں ادا کی جائے گی۔ تمام صحافی دوستوں کو اطلاع دی جاتی ہے کہ نماز جنازہ میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں، اور ماناوالا پریس کلب رجسٹرڈ کے تمام ممبران کو اطلاع دی جاتی ہے کہ ماناوالا پریس کلب میں اکٹھے ہو جائیں اور 12:30 پہ جنازے میں جانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ خود بھی جاگو، سب کو جگاؤ، دعا کرو سگنل پر سارے رک جائیں، ٹیچر سامنے آئے نظریں جھک جائیں، بچہ باہر کھیلے ماں کو ڈر نہ لگے، خدمت کرنے والا کبھی نوکر نہ لگے، جگہ جگہ نہ کچرا پھینکے اب کوئی، پیسہ کھا کر قلم باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ، وائٹل پیو زندگی جیو۔